بیوی جنت میں آخری شوہر کے ساتھ ہوگی. حدیث نمبر 95 ہے. ان میمون ابن مہران قال خطب معاویت رضی اللہ عنہ ام الدرداء فابت ان تزوجہ وقالت سمعت ابا الدرداء یقول قال رسول اللہ المرأۃ فی آخر ازواجها او قال لآخر ازواجها او کما قالت ولست اريد بأبي الدرداء بدلا. میمون بن مہران کہتے ہیں حضرت معاویہ نے حضرت ام درداء کو نکاح کا پیغام بھیجا لیکن انہوں نے اس سے شادی کرنے کا انکار کر دیا اور کہا میں نے ابو الدرداء سے سنا تھا کہ رسول اللہ نے فرمایا عورت جنت میں اپنے آخری شوہر کے ساتھ ہوگی اور میں ابو الدرداء کے عوض کسی کو نہیں چاہتی. سلسلہ حدیث صحیحہ میں 1281 نمبر روایت ہے. اگر عورت بعض ناگزیر وجوہات کی بنا پر اپنے زندگی میں ایک سے زائد شادیاں کرتی جیسے طلاق ہو گئی دوسری شادی ہو گئی یا کوئی بیوہ ہو گئی اور بیوہ عورت کی کوئی اور شادی ہو گئی تو ایسی صورت میں کئی شوہروں سے شادی کی بنا پر آخرت میں وہ آخری شوہر کے ساتھ ہوگی.